ناظرین آداب, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں پروفیسر محمد ظفر الدین صدر شعبہ ترجمہ آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں. آج کا موضوع تعلقات عامہ ہے. یوں تو یہ پروگرام خاص طور پر ایم اے اردو فائنل ایئر کے طلبہ و طالبات کے لیے تیار کیا گیا ہے اور یہ پروگرام انہی کی نصابی ضرورتوں کی تکمیل کرتا ہے, لیکن اس پروگرام کی ایک عمومی حیثیت بھی ہے, یعنی کسی بھی شعبے اور کسی بھی کورس کے طلبہ اس پروگرام سے مستفید ہو سکتے ہیں. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ آج کا موضوع کچھ اس طرح کا ہے کہ اس سے صرف طلبہ ہی نہیں بلکہ تمام ناظرین فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اس لیے کہ تعلقات عامہ سے ہمیں زندگی کے ہر قدم پر کسی نہ کسی طور پر واسطہ پڑتا رہتا ہے. عزیز طلبہ و طالبات, 20ویں صدی کی آخری ربع صدی میں تعلقات عامہ کو غیر معمولی فروغ حاصل ہوا. جن سرکاری یا غیر سرکاری اداروں میں تعلقات عامہ کے دفاتر یا افسران موجود تھے, وہاں انہیں مزید مستحکم کیا گیا, اور جہاں شعبہ تعلقات عامہ یا افسر تعلقات عامہ کا وجود نہیں تھا, وہاں تقررات عمل میں لائی گئی ہیں. بعض ملٹی نیشنل کمپنیوں اور مختلف صارف اشیاء تیار کرنے والی بیشتر کمپنیوں کی تجارت کا دار و مدار ہی اشتہارات یعنی ایڈورٹیزمنٹ اور تشہیر یعنی پبلسٹی پر ہوتا ہے. اشتہارات و تشہیر کی ذمہ داری کمپنی کے شعبہ تعلقات عامہ پر ہوتی ہے. یہ شعبہ ترسیل کے مختلف ذرائع کے توسط سے کمپنی کی تشہیر کرتا ہے. تشہیر کے علاوہ بھی تعلقات عامہ کی کئی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. تعلقات عامہ کے مطالعے میں اشتہارات, اخبارات, ریڈیو, ٹیلی ویژن, فلم اور طبعات کی ابتدا و ارتقاء اور ان کی موجودہ صورتحال بھی شامل ہوتی ہے. لیکن آج ہماری گفتگو تعلقات عامہ کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالنے تک محدود رہے گی. تعلقات عامہ وضاحتی مواد کی تقسیم یا دیگر مختلف طریقوں سے فرم, ادارے یا تنظیم اور عوام کے درمیان راہ و رسم اور جذبہ خیر سگالی پیدا کرنے اور پھر اسے برقرار رکھنے کا نام ہے. تعلقات عامہ کی تعریف مختلف لوگوں نے مختلف انداز سے کی ہے. البتہ اس سے سبھی اتفاق کرتے ہیں کہ تعلقات عامہ کا مقصد منظم طور پر اپنے ادارے اور اندرونی و بیرونی عوام کے درمیان باہمی اتفاق پیدا کرنا, عوام میں ادارے کی امیج بنانا, غلط فہمیوں کو دور کرنے کی تدابیر کرنا, تشہیر و اشتہار اور مختلف ذرائع ابلاغ کے توسط سے ادارے کا پیغام عوام تک پہنچانا, ادارے اور عوام کے درمیان ربط ضبط کو وسیع تر کرنا وغیرہ ہے. تعلقات عامہ کا بنیادی اصول یہ ہے کہ اس میں کام کی انجام دہی یا اپنے ادارے کی امیج بنانے کے لیے جھوٹ یا گمراہ کن بیانات کا سہارا نہیں لیا جاتا. کوئی کمزوری یا کمی ہو تو مصلحتاً اس کی پردہ پوشی کی جا سکتی ہے, لیکن ایسی کوئی بات نہیں بتائی جاتی جس کا حقائق سے تعلق نہ ہو. یہی وہ خصوصیت ہے جو تعلقات عامہ کو اشتہارات یا اشتہار بازی یا پروپگنڈا سے ممیز و ممتاز کرتی ہے. دراصل تعلقات عامہ میں اعتبار اور دیرپا تعلقات کی بہت اہمیت ہوتی ہے, تاکہ ادارے اور عوام کے درمیان مضبوط بنیادوں پر تعلقات قائم ہو سکیں. واضح رہے کہ تعلقات عامہ کی ذیل میں جب عوام یعنی پبلک کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے تو اس سے مراد صرف وہ عوام ہوتے ہیں جن کا کسی نہ کسی طرح متعلقہ ادارے سے تعلق ہوتا ہے. غیر متعلق لوگ عوام کے دائرے میں نہیں آتے. اندرونی عوام کسی ادارے کے عہدہ داران اور ملازمین ہوتے ہیں, جبکہ بیرونی عوام کے زمرے میں وہ لوگ آتے ہیں جن سے ادارے کو کسی نہ کسی طرح کا سروکار ہوتا ہے. ہم آج ایسے معاشرے میں جی رہے ہیں جہاں منافرت, شکوک و شبہات, ٹکراؤ, غم و غصے اور غلط فہمیوں کا دور دورہ ہے. یہ کیفیت نہ صرف نجی زندگیوں اور خاندانوں کے درمیان ہے بلکہ سماجی سطح پر, دفتروں, کمپنیوں اور اداروں کی سطح پر اور حتیٰ کہ ملکوں کے درمیان بھی ایسی ہی صورتحال ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ خصوصیات انسانی زندگی کا وطیرہ بن گئی ہیں. یہی سبب ہے کہ ہمارے ذرائع ابلاغ بھی ٹکراؤ, تنازع, تشدد اور تصادم ہی سے متعلقہ خبروں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں. ایسے ماحول میں
تعلقات عامہ کی ضرورت اور ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے، جس کے دائرہ کار میں شکوک و شبہات اور غلط فہمیوں کا ازالہ کرنا اور ادارے اور عوام کے درمیان قربت کے سامان پیدا کرنا شامل ہے۔ تعلقات عامہ کی ایک بڑی ذمہ داری ادارے کی مجموعی ایمیج کو بہتر بنانا ہے۔ مجموعی ایمیج کو بہتر بنانے کا مقصد یا پس منظر یہ ہے کہ جب ادارے کے بارے میں لوگوں کی رائے اچھی ہوگی اور عوام کا اداروں پر بھروسہ قائم رہے گا تو پھر ادارے کے کسی بھی اعلان نامے پر لوگ آسانی سے اعتبار کریں گے۔ اگر ادارے کی جانب سے کوئی پیداوار یا اسکیم پیش کی جاتی ہے تو لوگوں کو اس اسکیم کو قبول کرتے ہوئے ہچکچاہٹ نہیں ہوگی۔ اس کی مزید وضاحت یوں پیش کی جا سکتی ہے کہ اگر کسی مشہور و معروف کمپنی کی طرف سے کوئی نیا آئٹم بازار میں فروخت کرنے کے لیے آتا ہے تو اسے لوگ صرف کمپنی کی ساکھ اور اس کی نیک نامی کی وجہ سے بہت آسانی سے خریدتے ہیں۔ اس کے برعکس کوئی نئی کمپنی اپنا کیسا ہی عمدہ سامان بازار میں لائے تو اسے جگہ بنانے کے لیے بڑی مشقتیں اٹھانی پڑتی ہیں۔ کسی ادارے یا کمپنی کو شہرت دینے کے ساتھ اسے مقبول عام بنانے میں بھی تعلقات عامہ کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ اس لیے آج تعلقات عامہ کی ضرورت اور اہمیت میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تعلقات عامہ کی ابتدا یوں تو اسی وقت سے تسلیم کی جا سکتی ہے جب دنیا کے کسی ایک شخص نے کسی دوسرے سے یا دو اشخاص نے ایک دوسرے سے قربت بڑھانے کی ضرورت محسوس کی۔ جیسے جیسے زندگی ارتقائی مراحل طے کرتے گئی اور باہمی ربط و ضبط کی ضرورت میں اضافہ ہوتا گیا، انسان تعلقات قائم کرنے اور اسے بہتر کرنے پر توجہ دینے لگا۔ ہماری قدیم تہذیبی اور مذہبی تاریخوں میں بھی تعلقات کو مستحکم بنانے کی تدابیر کے اشارے موجود ہیں۔ تاہم ایک فن اور مخصوص میدان کی حیثیت سے تعلقات عامہ کا نقطہ آغاز 1641 کے اس واقعے کو قرار دیا جاتا ہے جب ہارورڈ کالج امریکہ نے فنڈ جمع کرنے کی غرض سے 3 مبلغین کو برطانیہ روانہ کیا۔ وہاں پہنچ کر ان مبلغین نے ایک بروشر کی ضرورت محسوس کی جس میں تعارف اور مقاصد درج ہوں۔ انہوں نے ہارورڈ کالج کے پرنسپل کو اپنے خیال سے باخبر کیا، لہٰذا پرنسپل نے بروشر کا مواد تیار کیا اور جدید برطانیہ کا پہلا پھل کے عنوان سے 1943 میں اس بروشر کی برطانیہ میں اشاعت اور تقسیم عمل میں آئی۔ نتیجتاً مبلغین کو کافی فنڈ حاصل ہوا اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے۔ ان دنوں بروشر اور اس جدید طرز کو بہت مقبولیت حاصل ہوئی۔ آج بھی تعلقات عامہ کے میدان میں بروشر ایک اہم ترین ذریعہ تعارف و تشہیر کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ تعلقات عامہ میں پریس ریلیز کا استعمال کثرت سے کیا جاتا ہے۔ کسی بھی اطلاع کو میڈیا تک پہنچانے کا آسان اور مؤثر ترین طریقہ پریس ریلیز کی اجرائی ہے۔ پہلی پریس ریلیز جاری کرنے کا سہرا موجودہ کولمبیا یونیورسٹی اور سابقہ کنگ کالج کو ہے۔ 21 جون 1758 کو اس کالج کے قیام کے سلسلے میں جو اعلان نامہ کالج کی جانب سے نیو یارک کے مختلف جرائد میں اشارت کے لیے روانہ کیا گیا تھا، اسے پہلی پریس ریلیز ہونے کا شرف حاصل ہے۔ پریس ریلیز جاری ہونے کے بعد سبھی جرائد نے اسے ایک ساتھ شائع کیا اور یہیں سے پریس ریلیز کی اجرائی اور اس کی اشاعت کا سلسلہ شروع ہوا۔ ہندوستان میں تعلقات عامہ کے آغاز کے نقوش رامائن اور مہابھارت کے دور سے ہی ملتے ہیں۔ بدھ اور جین مذہب کی تبلیغ کے لیے بالترتیب گوتم بدھ اور مہاویر نے جن تدابیر کو اختیار کیا تھا وہ بھی تعلقات عامہ کے اصولوں پر مبنی تھیں، لیکن یہاں تعلقات عامہ کے لیے فضا 1780 میں ہموار ہوئی جب کلکتے سے ہندوستان کا پہلا اخبار حقی گزٹ نکلنا شروع ہوا۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران تعلقات عامہ کی باقاعدہ داغ بیل ڈالی گئی جب حکومت ہند نے ایک سینٹرل پبلسٹی بورڈ قائم کیا جس کا مقصد جنگ کی پبلسٹی تھا۔ جنگ ختم ہونے کے بعد 1921 میں اسے سینٹرل بیورو آف انفارمیشن بنا دیا گیا، 1923 میں اسے ڈائریکٹریٹ آف پبلک انفارمیشن اور 1931 میں ڈائریکٹریٹ آف انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ کے نام سے موسوم کیا گیا۔ اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ پہلی جنگ عظیم تھی جس نے ہندوستان میں پبلسٹی کی شکل میں تعلقات عامہ کو جنم دیا۔ تعلقات عامہ کے ذمے عموماً دو قسم کے کام ہوتے ہیں۔
اول تو روزمرہ اور معمول کے کام ہیں جس کے لیے بہت مہارت کی ضرورت نہیں ہوتی، روایت اور مثالیں موجود ہوتی ہیں جس کے نہج پر کام انجام دیا جاتا ہے۔ ایسے کام ادارے کے کسی ایسے فرد سے بھی لیے جا سکتے ہیں جس کا تعلق براہ راست تعلقات عامہ سے نہ ہو، لیکن کام کی دوسری قسم وہ ہوتی ہے جس کا تعلق کسی مہم یا طویل عمل سے ہوتا ہے۔ مثلا حکومت نے پولیو کے خلاف ایک مہم کا آغاز کیا، اس مہم کو عالمی تائید بھی حاصل تھی۔ مقصد یہ ہے کہ پورے ہندوستان سے پولیو کو جڑ سے اکھاڑ دیا جائے، کسی شہر، کسی قصبے اور کسی گاؤں میں کسی بھی بچے کو پولیو کی بیماری لاحق نہ ہونے پائے۔ اس کے لیے مخصوص وقفے سے کوئی ایک دن طے کر کے 5 برس تک کی عمر کے ملک کے تمام بچوں کو پولیو سے بچنے کی خوراک پلائی جانی ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسا طویل سلسلہ ہے جس کے لیے بڑے پیمانے پر منصوبہ بندی کی ضرورت ہے، عوام کو اطلاع دینے کی ضرورت ہے، ان میں خوراک کی اہمیت کا احساس پیدا کرنے اور مقررہ دن ہی کو خوراک پلانے کے تئیں بیداری پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ بیداری پیدا کرنے کے لیے اور اپنے بیان میں زور پیدا کرنے کے لیے مختلف مکتبہ فکر کے بااثر لوگوں کی مدد درکار ہے۔ تعلقات عامہ کے لیے اس طرح کے کام چیلنج سے بھرے ہوتے ہیں، لہذا ماہرین تعلقات عامہ نے ایسی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تعلقات عامہ کے 4 مراحل کی نشاندہی کی ہے۔ یہ مراحل کچھ اس طرح ہیں: پہلا، حقائق کا پتہ لگانا، فیکٹ فائنڈنگ، منصوبہ بندی یعنی پلاننگ، ابلاغ یا ترسیل، کمیونیکیشن، اور آخری ہے تجزیہ و محاسبہ، ایویلیویشن۔ حقائق کا پتہ لگانا یعنی جس قسم کے عوام کے لیے یہ مہم شروع کی جانے والی ہے اس کی صورتحال اور رویہ کیا ہے، وہ کس سماجی پس منظر سے تعلق رکھتے ہیں، ان تک رسائی کے لیے کس طرح کے طریقے زیادہ سود مند اور مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں۔ ان پہلوؤں پر غور کیے بغیر مہم کی کامیابی یقینی نہیں ہوگی۔ اس مرحلے میں خود سے بھی سوال کرنا پڑتا ہے کہ آخر ہمارا مسئلہ کیا ہے، ہم کس مقصد کے تحت مہم چلانا چاہتے ہیں۔ اس انداز سے تحقیق کر لینے اور اعداد و شمار جمع کر لینے سے مہم کو بہتر طور پر سر کیا جا سکتا ہے۔ منصوبہ بندی، یہ ایک ایسا مرحلہ ہے جس کے ذریعے آپ بہت الجھے اور پھیلے ہوئے کام کو بھی بآسانی انجام دے سکتے ہیں اور کسی مسئلے کے سامنے آنے سے پہلے اس کا حل ڈھونڈ لیتے ہیں۔ منصوبہ بندی کے لیے کاموں کی نشاندہی، درکار وقت، افراد کی نشاندہی اور ان میں ذمہ داریوں کے درست تقسیم کو کافی اہمیت حاصل ہے۔ منصوبہ بندی درست ہے یا نہیں اور اس کا نفاذ صحیح طور پر ہو رہا ہے یا نہیں، اس کا اندازہ لگانے کے لیے ایک چیک لسٹ تیار کرنی چاہیے جس پر وقتاً فوقتاً نظر ڈالتے رہنا چاہیے تاکہ کاموں کی پیش رفت، افراد کا رویہ اور عوام کے رد عمل کا اندازہ ہوتا رہے۔ ابلاغ یا ترسیل، تعلقات عامہ کی کسی بھی مہم کا اہم ترین مرحلہ ہے۔ اس مرحلے کو بعض ماہرین نے کمیونیکیشن کی بجائے ایکشن یعنی عمل سے تعبیر کیا ہے، ابلاغ نہیں بلکہ عمل ہے۔ ظاہر ہے کہ تعلقات عامہ کی مہم بنیادی طور پر کسی پیغام کی ترسیل کے لیے منظم کی جاتی ہے، لہٰذا یہی مرحلہ کسی پروگرام پر اطلاق کا مرحلہ ہے۔ ترسیل کے مرحلے پر سب سے پہلے پیغام یعنی میسج، عوام اور ذرائع کا تعین کیا جاتا ہے، یعنی آپ کو کیا پیغام پہنچانا ہے، کسے پیغام پہنچانا ہے اور کس کے ذریعے پیغام پہنچانا ہے۔ اس میں عوام یعنی آپ کے ٹارگیٹ آڈینس کی بہت اہمیت ہے۔ آیا وہ عام لوگ ہیں، حکومت ہے، سماج کا دانشور طبقہ ہے، یا کسی مخصوص شعبہ حیات مثلا سائنس، تعلیم، صنعت وغیرہ سے تعلق رکھتا ہے۔ ترسیل کے لیے اخبارات، ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے علاوہ بروشر، فولڈر، بینر، ہورڈنگز، ادارے کے میگزین کے خصوصی شمارے، متواتر پریس ریلیز وغیرہ سے مدد لی جا سکتی ہے۔ ماہرین کے لیکچرز، نمائش کا اہتمام، بیرونی عوام کے ساتھ میٹنگ اور ادارے کے تعلق سے عام تعارفی اشتہارات وغیرہ کی اشاعت بھی ترسیل کو مستحکم اور بامانی بنانے کے اہم ذرائع ہیں۔ تجزیہ و محاسبہ، اس سلسلے کی آخری کڑی پوری مہم کا تجزیہ ہے۔ مہم کی تکمیل کے بعد اس بات کا تجزیہ کرنا ضروری ہوتا ہے کہ آپ نے جو مہم چلائی ہے یعنی آپ نے جو کچھ بھی کام مکمل کیا ہے، جس پروگرام کی بھی آپ نے تکمیل کی ہے، اس کا عوام نے کیسا اثر قبول کیا، ان کا کیا رد عمل ہے،
اور پھر یہ کہ آپ نے جس مقصد کے تحت مہم کا اہتمام کیا تھا اس میں آپ کو کس حد تک کامیابی حاصل ہوئی؟ یہ تجزیہ عوام سے تحقیقی انداز میں فیڈ بیک لے کر حاصل کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ پریس کے تاثرات، سرکاری عملے یا محکمے کے رد عمل اور اہم لوگوں سے بات چیت کے ذریعے بھی تجزیہ کیا جا سکتا ہے۔ اس تجزیے سے بعض اوقات ان نکات کا بھی پتہ چلتا ہے جس کے لیے ہم نے مہم نہیں چلائی تھی لیکن دراصل وہ ہمارے ادارے کی کمی تھی، یعنی ہم اس تجزیے سے، ایویلویشن سے اپنے ادارے کی بعض دوسری کمیوں کو بھی دور کر سکتے ہیں۔ تجزیے سے نہ صرف اس پروگرام یا اس ادارے کے پروگرام کو آئندہ مزید بہتر طریقے سے منظم کیا جا سکتا ہے بلکہ بعض اوقات دوران پروگرام جو کچھ بھی دشواری عوام کو آئی ہے وہ بھی ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ اب آئیے تعلقات عامہ عملے سے متعلق کچھ بات کرتے ہیں، یعنی پبلک ریلیشن آفیسر یا انفارمیشن آفیسرس وغیرہ۔ تعلقات عامہ عملہ عام طور پر اپنے ادارے کا ترجمان ہوتا ہے، وہ عوام اور میڈیا کو معلومات فراہم کرتا ہے اور ادارے اور عوام کے درمیان رابطے کا کام کرتا ہے۔ لہذا تعلقات عامہ عملے کے لیے تربیت یافتہ اور دیگر کئی خصوصیات کا حامل ہونا لازمی ہے۔ اسے با اخلاق، نرم مزاج، دوربین، کشادہ ذہن، وسیع النظر اور غیر متنازع شخصیت کا مالک ہونا چاہیے۔ اس میں فیصلہ کرنے کی صلاحیت، تجزیہ و مشاہدے کی قوت، ثقافتی و دانشورانہ پس منظر، زبان پر قدرت اور لکھنے کی صلاحیت بھی ضروری ہے۔ کسی اچھے تعلقات عامہ عملے کے لیے اتنا ہی کافی نہیں ہے بلکہ اس کی ترسیل عامہ کی تمام تر تکنیک اور جدید ترسیلی ٹیکنالوجیوں مثلا کمپیوٹر اور انٹرنیٹ وغیرہ سے کما حقہ واقفیت بھی لازمی ہے۔ جدید ترسیلی ٹیکنالوجی سے عدم واقفیت اس کے لیے قدم قدم پر رکاوٹ بن سکتی ہے۔ کوئی اچھی شخصیت، کوئی اچھا صحافی یا کوئی اچھا قلمکار ضروری نہیں کہ ایک اچھا تعلقات عامہ عملہ بھی ثابت ہو، بلکہ اچھا تعلقات عامہ عملہ وہ ثابت ہوگا جو ان خوبیوں کا مرکب ہوگا اور جس میں ترسیل کی بہترین صلاحیت بھی موجود ہوگی۔ تعلقات عامہ عملے کی ایک خصوصیت یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ اس میں کام کی انجام دہی کی غیر معمولی صلاحیت ہونی چاہیے۔ اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ تعلقات عامہ عملے کو اعلیٰ حکام کی جانب سے کوئی کام سپرد کر کے اسے انتہائی کم وقت میں انجام دینے کی ہدایت دی جاتی ہے۔ ایسی صورت میں تعلقات عامہ عملے کو انتظامی تقاضوں کا لحاظ رکھتے ہوئے دستیاب وسائل کے اندر معینہ وقت پر کام کو انجام دینا پڑتا ہے۔ تعلقات عامہ عملے کو کئی مرتبہ متضاد اصول و نظریات کے حامل مختلف اعلیٰ حکام سے واسطہ پڑتا ہے۔ یہ مرحلہ عملے کے لیے انتہائی صبر آزما اور چیلنج سے بھرا ہوا ہوتا ہے۔ اس مرحلے سے جو کامیابی سے گزر جائے وہ کامیاب تعلقات عامہ عملہ کہلانے کا مستحق ہے۔ ان کے علاوہ بھی تعلقات عامہ عملے میں بعض خصوصیات کی موجودگی اس کی بہتر کارکردگی کی ضامن ہو سکتی ہیں۔ مثلا اس میں صبر و ضبط کا مادہ ہونا چاہیے، اس میں انسانی اقدار کی پاسداری اور احترام کا جذبہ ہونا چاہیے، اسے سادہ مزاج ہونا چاہیے اور سادہ رہن سہن اختیار کرنا چاہیے، اسے کسی تنازع میں نہیں پڑنا چاہیے، دولت، شراب اور جن سے مخالف اس کی کمزوری نہیں ہونی چاہیے، اسے ہندوستانی تہذیب سے واقفیت ہونی چاہیے اور اس کے لیے جذبہ احترام ہونا چاہیے، اس میں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے کی اخلاقی جرأت ہونی چاہیے، ان غلطیوں کو اصلاح کا مزاج ہونا چاہیے اور ہر طرح کے حالات میں کردار کا بہترین نمونہ پیش کرنا چاہیے۔ مختلف میڈیا کے لیے مختلف قسم کی تحریریں درکار ہوتی ہیں۔ تعلقات عامہ عملے کے لیے مناسب ہے کہ وہ نہ صرف ان تحریروں سے واقف ہو بلکہ اس میں خود بھی لکھنے کی صلاحیت موجود ہو۔ عملے کے لیے بہتر ہے کہ وہ تحریر کی مختلف اقسام، تحریر کی تکنیک، اچھی تحریر کے اصول اور کم از کم دو تین زبانوں بشمول انگریزی اور علاقائی زبان کا واقف کار ہو۔ صحافتی تحریر، ادبی تحریر اور اشتہارات کی تحریر مختلف ہوتی ہے۔ ان تمام قسموں میں محدوف طبقہ یعنی ٹارگیٹ گروپ کو ذہن میں رکھ کر لہجہ اور اسلوب اختیار کیا جانا چاہیے۔ لغت، انسائیکلوپیڈیا اور معلومات کی سالانہ کتابوں سے مدد لی جاتی ہے۔
میڈیا کے لیے لکھنے میں ترجمے کی بھی کافی اہمیت ہے۔ ترجمے کے اصول اور فن سے واقفیت علاقائی زبان میں ترسیلی مواد تیار کرنے میں معاون اور مددگار ہوتی ہے۔ اچھی تحریر کی شناخت اس کی ترسیلی قوت سے قائم ہوتی ہے، اور ترسیلی قوت کا راز سلاست و روانی، سادہ اور واضح لب و لہجہ میں پنہا ہے۔ تعلقات عامہ عملے کو پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کی تحریروں کے الگ الگ تقاضوں سے بھی اچھی طرح واقف ہونا ضروری ہے۔ پریس کانفرنس، پریس ٹور، پریس ریسپشن، پریس بریفنگ، پریس گیٹ ٹوگیدر، پریس انٹرویو، میٹ دی پریس وغیرہ کا اہتمام تعلقات عامہ کی اہم میڈیا سرگرمیاں ہیں۔ پریس کانفرنس کا اہتمام عموماً سالانہ یا کسی خاص موقع پر کیا جاتا ہے۔ خاص موقع سے مراد کوئی جلسہ، سیمینار، کسی پروڈکٹ کی پیشکش، کسی ادارے کے سربراہ کی تقرری یا کسی اہم فیصلے کا اعلان وغیرہ ہے۔ پریس کانفرنس میں میڈیا کے نمائندوں کو کسی مخصوص مقام پر مدعو کیا جاتا ہے، جس میں انہیں کانفرنس کے موضوع اور کانفرنس سے خطاب کرنے والی شخصیت کے بارے میں اطلاع دے دی جاتی ہے۔ پریس کانفرنس سے ادارے یا محکمے کے سربراہ خطاب کرتے ہیں۔ پریس ٹور میں میڈیا والوں کو کسی خاص پروجیکٹ یا پروگرام کے مشاہدے کے لیے لے جایا جاتا ہے۔ پریس بریفنگ میں منتخبہ نمائندوں کو کسی خبر کے پس منظر یا پیش رفت سے مطلع کرنے کے لیے مدعو کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر عام طور پر پریس نوٹ نہیں دیا جاتا۔ پریس ریسپشن میں میڈیا والوں کے لیے استقبالیہ کا اہتمام ہوتا ہے۔ اس موقع پر غیر رسمی طور پر کوئی خبر بھی بتا دی جاتی ہے۔ گیٹ ٹوگیدر میں صرف استقبالیہ ہوتا ہے، کسی خبر کی بات نہیں کی جاتی۔ اس طرح کی محفلیں پریس کے ساتھ تعلقات کو مستحکم بنائے رکھنے کے لیے منعقد کی جاتی ہیں، جن میں رپورٹر یا کرسپونڈنس کے علاوہ ایڈیٹر یا میڈیا سے وابستہ دیگر سینئر شخصیتوں کو بھی مدعو کیا جاتا ہے۔ اداروں کو اپنی ذمہ داریوں کی انجام دہی اور عوام تک رسائی کے لیے مختلف قسم کی مطبوعات شائع کرنی ہوتی ہے۔ ان مطبوعات کا تعین یا انتخاب متعلقہ ادارے اور ٹارگٹ گروپ کی ضرورتوں کے پیش نظر کیا جاتا ہے۔ کسی بھی ادارے میں تعارفی کتابچے، سالانہ رپورٹ، سربراہ کی تقریر، ہاؤس جرنلز، نیوز لیٹر، تجارتی جرنلز، فولڈرز، بروشرز، سووینئر، کیلنڈر، ڈائری وغیرہ اس کی مطبوعات میں شامل ہوتی ہیں۔ ان میں سے بیشتر اور بعض اداروں میں تمام تر مطبوعات کی ادارت و اشاعت کی ذمہ داری تعلقات عامہ کے سپرد ہوتی ہے، البتہ مختلف کمیٹیاں یا ادارتی بورڈ اشاعتی کاموں کی نگرانی کرتا ہے۔ بروشر بہت مختصر سا کتابچہ ہوتا ہے، جس میں عموماً کسی ایک موضوع، تھیم پر مواد اور تصاویر شائع کی جاتی ہیں۔ یادگاری مجلہ، سووینئر، کسی خاص موقع پر کسی رسالے کی شکل میں شائع کیا جاتا ہے، جس میں اس موقع کی مناسبت سے مواد اور اشتہارات شائع کیے جاتے ہیں۔ اس میں عموماً متعلقہ اداروں یا پبلک کی نیک خواہشات بھی شائع کی جاتی ہیں۔ مختلف سرکاری وزارتوں، محکموں اور اداروں میں تعلقات عامہ کے متعدد شعبے قائم ہیں۔ یہ شعبے مرکزی اور ریاستی حکومتوں کے تحت کام کرتے ہیں اور عام طور پر سرکاری اسکیموں، پروجیکٹوں، فیصلوں، سرکاری تقاریب اور عمومی ترقی کے بارے میں میڈیا اور عوام کو باخبر رکھتے ہیں۔ یہ شعبے دراصل حکومت اور عوام کے درمیان رابطے کا کام کرتے ہیں۔ ان کے علاوہ اخبارات مالکان اور صحافیوں کی اپنی اپنی تنظیمیں بھی ہیں، جو اپنے گروپ کے مفادات کے تحفظ کا کام کرتی ہیں۔ ریاستی حکومتوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں مختلف ناموں اور مختلف شکلوں میں محکمہ اطلاعات و تعلقات عامہ قائم ہیں۔ ان ڈائریکٹریٹ یا محکموں کی قیادت ڈائریکٹر یا کمشنر کرتا ہے۔ ریاستوں میں تعلقات عامہ کی جزوی ذمہ داری جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ یعنی جی اے ڈی کے سپرد بھی ہوتی ہے۔ ان کے علاوہ ہر وزارت، بڑے محکموں اور اضلاع میں تعلقات عامہ کی ذمہ داری انجام دینے کے لیے افسران ہوتے ہیں۔ ریاستوں میں پبلسٹی سیل بھی ہوتے ہیں، جو تعلقات عامہ کے خصوصی پروگرام منظم کرتے ہیں۔ ان شعبوں، محکموں یا سیلوں کو مطلوبہ عملہ اور حسب ضرورت انفراسٹرکچر فراہم کیا جاتا ہے۔ مرکزی حکومت میں تعلقات عامہ کے مختلف ادارے وزارت اطلاعات و نشریات کے تحت کام کرتے ہیں، جنہیں حکومت کی میڈیا اکائیاں کہا جاتا ہے، میڈیا یونٹس۔ اس زمرے میں الیکٹرانک میڈیا اکائیاں سر فہرست ہیں، جن میں آل انڈیا ریڈیو اور دوردرشن شامل ہیں۔ فلم ڈویژن،
Press Information Bureau, PIB, Registration of Newspapers for India, Photo Division, Publication Division, Directorate of Advertising and Visual Publicity, जिसे DAVP आमतौर पर कहते हैं, Directorate of Field Publicity, Song and Drama Division और Media Publicity Coordination Committee वगैरह अहम इदारे हैं जो अपने अपने मैदानों में हुकूमत हिंद के लिए खिदमात अंजाम देते हैं. इन इदारों में PIB एक ऐसा इदारा है जो मरकज़ी सतह पे सहाफ़ियों को एक्रेडिशन देता है, यानी उन्हें मुसल्लमा हैसियत फराहम करता है. अज़ीज़ तलबा व तालबात, मुझे उम्मीद है कि ताल्लुकात आम्मा के बुनियादी नकात से आप वाकिफ़ हो गए होंगे. ज़ाहिर है कि इस मुख्तसर सी मुलाकात में तमाम बातों का अहाता नहीं किया जा सकता. ताहम मज़ीद मालूमात और तफसीली जानकारी के लिए आप उन किताबों का मुताला कर सकते हैं जिनकी फहरिस्त आपके ख़ुद तदरीसी मवाद में फराहम की गई है. अगर आपके जहन में कोई सवाल हो तो आप कोर्स कोऑर्डिनेटर निज़ामत फासलाती तालीम से भी राबता कायम कर सकते हैं. शुक्रिया. फिर मिलेंगे अगर खुदा लाया.